کربلا کی جنگ کیسے جیت لیتا وہ یزید، باپ جس کا بھاگ جائے صلح کے میدان سے۔ نام جرار اکبر آبادی صاحب کے بہترین و خوبصورت کلام کے بعد میں گزارش کر رہا ہوں اس جشن کے کنوینر عالی جناب اعجاز زیدی صاحب کی خدمت میں تشریف لائیں اور اپنے کلام سے نوازیں۔ حضرات جوشوارہ کرام، مختصر کلام پیش کرتے ان سے میں معذرت چاہتا ہوں۔ صورت حال یہ ہے کہ 10:30 بجے تک کسی شاعر صاحب کا پتہ نہیں تھا، جبکہ 9 بجے کا محفل کا اعلان ہے۔ 10:30 بجے تلاوت شروع کی، عباس میاں کی تقریر بھی ہو رہی تھی، صرف کمال چچا تھے اور طیب قادمی صاحب جن سے ہم محفل شروع کروا دیتے، اس لیے مجبوراً مطلب ہے کہ تقریباً 11:15 بجے سے سلسلہ شعرا کا شروع ہوا آنے کا، اسی وجہ سے تاخیر ہوئی۔ بعد میں اتنا وقت نہیں بچا کہ یہ حضرات مرحل اپنے حسب موقع، ہاں مرحب چارج کریں کہ 11 بجے تک کسی محفل کچھ لوگوں سے شروع کروائی جاتی ہے، جب ان میں سے کوئی نہیں ہے کمال چچا سے شروع کروا دیتے، ہم خود جو ابتدا میں پڑھ لیتے اور طیب قادمی صاحب دیبی رضوی صاحب ایک آ گئے تھے، وہ بھی دورانے تقریر۔ ایسی صورت حال میں کیا کیا جائے، شعراء کرام بہرحال اپنی عادتوں سے مجبور ہیں، کیا معذرت کے ساتھ جس کی بھی دل شکانی ہوئی اس سے بھی ہم معذرت چاہتے ہیں، لیکن صورت حال یہی ہے۔ اور جو شعراء کرام آ بھی گئے تھے وہ ہوا باہر بہت زیادہ تھی، اندر آنے کی زحمت نہیں کی۔ بہرحال 3 خطاط حاضر خدمت ہیں، ایک خطا خود میرا اپنا کہا ہوا ہے، 2 تبرکن میں اپنے والد مرحوم کے امام حسن علیہ السلام کے حوالے سے 2 قطعے۔ 1970 میں کراچی میں حسین بھائی لال جی کی ایک محفل تری ہوئی تھی، اسی میں کہا ہمارا کمال بھائی جرار بھائی، صلح شبر جو سمجھے ناکامی، صلح شبر جو سمجھے ناکامی، ان کو یہ مشورہ ہمارا ہے، اور کربلا تک وہ آئیں اور دیکھیں کون جیتا ہے کون ہارا ہے، کون جیتا ہے کون ہارا ہے۔ آخر میں یہ 2 قطعات اپنے والد مرحوم جناب اکمال لکھنوی کے حاضر خدمت ہیں کہ سبط اکبر رسول اعظم کے، سبط اکبر رسول اعظم کے، آج تک تذکرہ تمہارا ہے، اور پردے صلحوں نے خدا کی قسم بڑے موذی کو تم نے مارا ہے، سبط اکبر رسول اعظم کے، آج تک تذکرہ تمہارا ہے، پردے صلحوں نے خدا کی قسم بڑے موذی کو تم نے مارا ہے۔ موصلِ مبتنا میں اشاروں سے بھی والد مرحوم کو ملازم کہ تم ہو نانا کے دین کو پیارے، تم ہو نانا کے دین کو پیارے، دین نانا کا تم کو پیارا ہے، اور تم نے حامی قتل حیدر کو صلح کا زہر دے کے مارا ہے، تم نے حامی قتل حیدر کو صلح کا زہر دے کے مارا ہے۔